بیان کر سکتے ہیں. اور یہ کیا ہوا ذوالفقار صاحب کے ساتھ؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. ابھی سنا میں نے اور مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ہمارے سے چند آدمی آئے جو اچانک اس ایسی بیماری کا شکار ہوئے, جس کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ یہ آپ کو ٹائم نہیں دیتی اور 8 سے 10 دن کے اندر آپ کی برین کو کسی حد تک ختم کر دیتی. تو وجاہت بھائی ذرا ہمیں ڈاکٹر صاحب مونیرے سے آپ ذرا ہمیں بڑا آسان الفاظ میں ناٹ اے ٹیکنیکل ٹرم بتائیے, یہ نگلیریا کیا ہوتا ہے؟ یہ کوئی ایک کیڑا ہوتا ہے یا کوئی ایک جراثیم جرم تو کیا ہوتا ہے یہ؟ دیکھیے میں اس کو بہت ہی سادہ الفاظ سے بتاؤں کہ ایک ایسا یہ جرم ہے, جراثیم ہے, جو عموماً صاف پانی میں اور ایسے پانی میں جس کا ٹیمپریچر تھوڑا سا گرم ہو وہاں پہ یہ پیدا ہونے لگتے ہیں, خاص طور پہ اس موسم میں جس میں ہیومیڈیٹی ہو اور گرمی ہو. ہمیں لگتا ہے کہ زیادہ تر جو جراثیم ہے وہ گندے پانی میں پیدا ہوتے ہیں تو ہم ان کو آٹومیٹک سے خیال کرتے ہیں. لیکن جس طرح کی بات ہے سوئمنگ پول, خاص طور پہ سوئمنگ پول اور ایسی چیزیں جہاں پہ پانی ٹھہرا ہوا ہوتا ہے, دکھنے میں وہ صاف ہوتا ہے لیکن ٹیمپریچر اس کا ذرا سا گرم ہوتا ہے, وہاں پہ یہ پایا جاتا ہے. اور اگر ہیومیڈیٹی اس پہ شامل ہو جائے تو بڑے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. یہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, دکھنے میں نظر نہیں آتا نیکڈ آئی سے. عام طور پہ نیکڈ آئی سے تو خیر بالکل بھی نظر نہیں آتا, بہت زیادہ گرم. جی مائکروسکوپک ایگزامن کریں تو ہمیں اس میں نظر آئے گا, لیکن نیکڈ آئی سے ہمیں نظر نہیں آتا. بلکہ وہ صاف پانی میں نظر کہیں بھی نہیں آ سکتا. آپ اس میں یہ تاثر دیتے ہیں کہ پانی صاف ہے, ہم اس میں نہا لیتے ہیں. جب ہم اس میں نہانا شروع کرتے ہیں وہ ٹیمپریچر جو ہے پانی کا وہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ نکلیریا اس کے اوپر باقاعدہ جنم لیتا ہے اور ٹھہرتا ہے. تو پھر ہماری ناک کے ذریعے یہ ہمارے دماغ تک پہنچ جاتا ہے اور جس کے بعد یہ ہلکے ہلکے ہمارے ایک بیماری ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں میننجل انسیفلائٹس, دماغ کی ایک سوزش وہاں سے شروع ہوتی ہے. 3-4 بار وسیم میں آپ کو بتاؤں گا, اگر آپ کی سونگھنے کی صلاحیت میں 2-3 دن میں تبدیلی آ جائے, اس کے علاوہ آپ کو بخار چڑھ جائے, گردن توڑ بخار جیسی آپ کی گردن میں اکڑ پیدا ہو جائے, آپ کو چڑچڑا پن ہو جائے, وامٹ ہو جائے, اور آپ کو یہ بھی لگتا ہو کہ 2-3 دن پہلے میں سوئمنگ کرنے گیا تھا یا پانی میں گیا تھا, تو خدا را آپ اس کا ویٹ نہ کریں, آپ فوراً کسی ڈاکٹر کے پاس جا کے اس کا علاج کرائیں. کیونکہ اس کا جو کی فیکٹر ہے وہ شروع کے 4 دن ہیں, اور پاکستان میں تو 4 دن میں تشخیص تو دور کی بات ہے, ہم اپنے گھر میں ٹوٹکے اور علاج کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. یہاں پہ یہی ہوا ہے کہ شروع کے 1-2 دن تو وہ ان کے بھائی نے مجھے بتایا کہ ہمیں وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے تکلیف محسوس ہو رہی ہے, تو بھائی نے مجھے کہا کہ ہم سمجھے کہ سوئمنگ اتنی کی ہے تو ذرا ہم سب بھی پیناڈول کھا کے سوئے تھے, ہم نے بھی پیناڈول آفر کر دی کہ چلو جیسے میں درد ہوگا تو چلے وہ دے دی, اور اندازہ ہی نہیں ہوا کہ یہ معاملہ اتنا زیادہ سنجیدہ ہے. ابھی اس میں بتائیں کہ اس سے بچا کس طرح جا سکتا ہے, چونکہ اب یعنی اگر یہ پہلے تو اسی طرح بتاتے ہیں نا, پکنکس وغیرہ پہ جب جاتے ہیں تو فارم ہاؤسز پہ تو یہ تو بڑا عام مروجہ طریقہ کار ہے, تو اس میں کیا کریں کہ اسے بچا جا سکے؟ دو سائڈس ہیں بچنے کی. نمبر ایک یہ کہ جو فارم ہاؤسز والے ہیں آپ کے شو کے توسط سے, ان کو اپنے پانی کو اسٹرلائز کرنا پڑے گا اور یہ چیزیں ان میں لکھنا پڑے گا کہ ڈکلیئر فری وائرس یا کوئی بھی چیز کا فری پانی ہے, مطلب جس طرح ہم کہتے ہیں کہ کلورین ہے, اس طرح کی نئی ٹرمز آنی چاہیے جو کہ یہ لوگ اپنے پول سے خیال کریں. آن دا ادر ہینڈ ہمارے جو فیملیز جو فارم ہاؤسز بک کراتی ہیں اس پہ خالی ہم زور اس پر دیتے ہیں کہ اے سی ٹھیک چل رہا ہے نہیں چل رہا, جنریٹر ہے یا نہیں, ہم اس پر بھی باقاعدہ زور دیں کہ بھائی جو آپ کا پول میں جو پانی ہے وہ نکلیریا فری ہے, اس پر کلورین ہے یا نہیں, یہ سارا معاملہ ہے. بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ جو پانی ہے وہ ایک ایسا میڈیا ہے جو کہ ہمارے اندر جراثیم لے کے جاتا ہے اور بہت تیزی سے جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آج کل ایک وبا پھیلی ہوئی ہے, لاسٹ ایئر بھی یہ وبا پھیلی تھی مجھے یاد ہے اور ابھی بھی ہے, تو لوگوں کو چاہیے کہ خود ہی پرویکٹیولی اس کا خیال کریں پانی میں جانے سے پہلے. ایک تو وہ پانی میں لیک میں نہ جائیں, پول میں نہ جائیں, 1-2 مہینے کی بات ہے. اگر جائیں تو ناک میں نوز پیڈز آتے ہیں جو کہ پانی ناک کے اندر سے دماغ کے رستے وہ پانی لے جاتے ہیں. آخری بات یہ بتا دیں, دیکھیے ناک میں پانی تو ہم وضو کے لیے بھی ڈالتے ہیں نا, جو کہ ہمارا جو کہ جس کا تعلق سوئمنگ پول ہے اس سے نہیں ہے, تو ہم یہ کس طرح انشور کریں کہ گھر پر اگر ہم وضو کے لیے پانی ناک میں ڈال رہے ہیں یا نہا رہے ہیں, گرم پانی میں لوگوں کے نہانے کی عادت ہوتی ہے وہ صاف پانی میں ہوتا ہے, وہ پانی کیسے نگلیریا فری ہو سکتا ہے؟ اس میں لاسٹ ایئر جو ہوا تھا ہم نے کام کیا تھا اور ابھی بھی میں یہی مشورہ دوں گا کہ کم سے کم کچھ عرصے لے 2-3 مہینے جب تک ہیومیڈیٹی اور گرم موسم ہے, ناک میں جو بھی آپ وضو کا پانی کر رہے ہیں وہ کسی ڈسپینسر کا یوز کر لیں یا تو کسی منرل واٹر کا کر لیں, تو ہمیں تھوڑا سا اپنے آپ کا خیال کرنے میں آسانی ہو جائے گی. ہم یہ رسک نہ لیں کہ نل میں جو پانی آ رہا ہے وہ کس کوالٹی کا ہے, کیونکہ ہمیں اس بات کی نہ تو انشورنس ہے اور نہ ہی ہمیں ابھی تک یہ پتا چلا کہ ہمارا پانی اتنا صاف ہے. خدا نہ خاصہ اگر بہت زیادہ اچھا, ویسے اس میں ایک فیکٹر بارہ لک کا بھی ہے ڈاکٹر صاحب, میں آج کے بھائی کیونکہ میں نے یہ سنا ہے پڑھا کہ یہ یہ لاکھوں میں سے کسی ایک کو ہو جاتا ہے, اور بس جب ہو جائے تو پھر وہ بندہ نہیں, یہ ایسا ہی ہے؟ بے شک بیماریاں تو ایسے ہی ہوتی ہیں, ڈائبٹیز شوگر سارے دے رہے ہوتے ہیں, لیکن شوگر جن کو ہوتی ہے ان کو بہت کم لوگوں کو ہوتی ہے. لگ کا تو معاملہ ہے ہی ہے, لیکن ایز اے ڈاکٹر میں آپ کو یہی بولوں گا کہ پریونشن جو ہے اس کا آپ کو کرنا بہت ضروری ہے. اب ہم کافی ترقی کر گئے ہیں,
दुनिया में बहुत चीजें काफी एडवांस, तो हम अभी तक इन चीजों पर क्यों नहीं काम कर रहे। थैंक यू, बहुत शुक्रिया।